آپ سماعت فرما رہے تھے جناب ظفر جلال پوری کی مترنم آواز میں سدرا کی بلندیوں کو گرد راہ بنانے والے، جہاں جبریل کے پر جل رہے ہوں اس منزل سے بہت آگے جانے والے، عرش کی محفل کو سجانے والے محبوب رب المشرقین والمغربین کے حضور ظفر جلال پوری کا نذرانہ عقیدت. لیجئے انہی کی آواز میں پھر ان کا کلام. رحمت کی ہنسی برسات میں ہے آقا کا مزار اللہ اللہ. ظفر کی وہ نعت شریف جسے سن کر سامعین پر وجد اور حال کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے. پیش خدمت ہے ظفر کی یہ نعت. رحمت کی ہنسی برسات میں ہے آقا کا مزار اللہ اللہ. رحمت کی ہنسی برسات میں ہے آقا کا مزار اللہ اللہ. رحمت کی ہنسی برسات میں ہے را کے سنہری جالی سے ٹکرا کے سنہری
جالی سے آتی ہے بہار اللہ اللہ ٹکرا کے سنہری جالی سے آ